बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। 26वीं आईनी तरमीम के तहत वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस का तरीक़ाकार बदला और 3 पैनल के ज़रिए जो है 3 बंदों के पैनल 3 जजेस का पैनल जाएगा। उसके मुताबिक जो है वो चीफ जस्टिस का तकर्रुर होगा। वो तकर्रुर हो गया। जस्टिस यहया अफरीदी तीसरे नंबर के जज थे। उनको जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर को सुपरसीड किया गया और जस्टिस यहया अफरीदी को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस तयनात किया गया। अब भी हुकूमत जो है वो डर रही है। हुकूमत को अंदेशा है कि पहले तो हुकूमत का ख्याल था कि हम अगर ऐसा करेंगे तो हमारे लिए आसानी रहेगी और हो सकता है कि जस्टिस यहया अफरीदी जो है वो इनकार कर दे। दूसरी सूरत में हुकूमत को ये अंदाज़ा था अगर इनकार नहीं करते हैं तो दोनों सुपरसीड जजेस जो हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर वो जो है वो रिज़ाइन कर देंगे। हुकूमत जो दो अतराफ से सोच रही थी, इन दोनों में एक ज़रूर होगा, दोनों नहीं हुए। चीफ जस्टिस यहया अफरीदी ने भी इनकार नहीं किया और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का ओहदा कबूल किया और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर सुपरसीड होने के बाद उन्होंने रिज़ाइन नहीं दिया। वो चीफ जस्टिस यहया अफरीदी के नीचे काम करने को तैयार हो गए। अब हुकूमत को लग रहा है, हुकूमत को मुश्किलात दिखाई दे रही हैं आगे जाके। हुकूमत को लग रहा है कि काजी फ़ाइद ईसा का जो ग्रुप था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में खुलेआम सबको पता है कि जजेस जो है वो 2 ग्रुपों में तकसीम हो गए थे काजी फ़ाइद ईसा के टाइम में। काजी फ़ाइद ईसा के पास जो है वो 4 से 5 जजेस थे, जबकि 12 जजेस एक साइड पे और काजी साहब के साथ 5 जजेस थे। टोटल 19 जजेस सुप्रीम कोर्ट के, जिसमें 2 एडहॉक जजेस थे। 17 जजेस में से 12 जजेस एक साइड पे थे और काजी फ़ाइद ईसा के साथ 4 जजेस मजीद थे और एक काजी साहब थे। तो सुप्रीम कोर्ट में इस टाइम पे जो है वो काजी फ़ाइद ईसा के ग्रुप कमज़ोर दिखाई दे रहा है। हुकूमत चाह रही है, हुकूमत को जस्टिस यहया अफरीदी पे उतना एतमाद नहीं है जितना काजी फ़ाइद ईसा ने सहूलत फराहम कर रखी थी हुकूमत को। हुकूमत बड़ी मुतमईन थी। जब तक काजी फ़ाइद ईसा अदालत में थे हुकूमत को कोई परेशानी नहीं थी। अभी 26वीं आईनी तरमीम के बाद हुकूमत को चाहिए था कि वो मुतमईन होती, क्योंकि हुकूमत अपने ही तरीके से काम करके जस्टिस यहया अफरीदी को लेके आई है। उसके बावजूद हुकूमत परेशान है। हुकूमत देख रही है कि आगे मसाइल हमें आएंगे। अभी तक जो है वो 12 ग्रुप का एका बना हुआ है और जस्टिस यहया अफरीदी ने तमाम तर जजेस को मुत्तहिद कर दिया है। आगे जाके हमारे लिए मसाइल आएंगे तो हुकूमत ने सेनेट से कोशिश की है कि जो कानून और इंसाफ़ी कमेटी है वहाँ से कायमा कमेटी से जो है वो 25 जजेस की तादाद 17 से 25 करने की मंजूरी दे दी है। कामरान मुर्तज़ा जो जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर हैं और मारूफ वकील भी हैं, हामिद खान जो तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं और मारूफ वकील भी हैं, उन दोनों ने एतराज़ किया है। बाकी सबको पता है कि पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, उन्होंने बिल जो है वो मंजूर कर लिया है। अब आगे जाके जो है ये कोशिश करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में जो तादाद बढ़ाई जाएगी, क्योंकि अगर 4 जजेस को जो काजी फ़ाइद ईसा ग्रुप के हैं और साथ ये जजेस जो 25 की तादाद बराबर की जा रही है, जो 8 जजेस मज़ीद आएंगे तो ये भी 12 हो जाएंगे। तो हुकूमत चाह रही है कि जो काजी फ़ाइद ईसा का ग्रुप था वो मज़बूत हो ताकि हमारे जो केसेस हैं उनका जो है वो तरीक़ाकार के मुताबिक वो निकले। अब हुकूमत ने पूरा ज़ोर दिया हुआ है सुप्रीम कोर्ट की जानिब। ये हैरान कौन है, पूरा सुप्रीम कोर्ट के पीछे पड़ गए हैं। अब जो असामियाँ खाली हैं वो 40 से ऊपर असामियाँ जो हैं लाहौर हाई कोर्ट में खाली हैं। जो स्टिल जो हैं वो सदर ज़रदारी ने जो 10 सीटें जो हैं जजेस की वो पुख्तनख्वा में इजाफ़ा किया था, पेशावर हाई कोर्ट में वहाँ पे भी खाली हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खाली हैं, सिंध हाई कोर्ट में असामियाँ खाली हैं, उनको पुर नहीं किया जा रहा। मगर सुप्रीम कोर्ट में कोशिश की जा रही है और बताया जा रहा है कि यहाँ पे कि पेंडेंसी है और होना चाहिए और जजेस की तादाद बढ़ानी चाहिए। एक्चुअल में ये काजी साहब के पूरे ग्रुप को, जो काजी साहब चले गए हैं, काजी साहब ने बाकायदा ग्रुप बंदी शुरू कर दी थी अपने टाइम में, उस ग्रुप बंदी को जस्टिस यहया अफरीदी ने आलमोस्ट ख़त्म कर दिया है। मगर अब हुकूमत चाह रही है कि वही काजी साहब का जो ग्रुप हो उसी तरह का एक ग्रुप हो जो हुकूमत का सहूलतकार हो। लिहाजा हुकूमत मज़ीद जजेस अपने मनपसंद 8 जजेस को मज़ीद
بھرتی کرنا چاہتی ہے، مطلب رکھنا چاہتی ہے، اپوائنٹ کرنا چاہتی ہے کہ وہ آئیں اور سپریم کورٹ میں ان کو رکھا جا سکے۔ ادھر جو ہے وہ حکومت یہ بھی کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے فوجی عدالتوں کا قیام ہو سکے، اور ابھی جو دوسرا بل ہم نے دیکھا ہے جو پاس ہوا ہے کہ 3 ماہ تک ایجنسیاں جو ہیں وہ کسی بھی بندے کو اندر رکھ سکتی ہیں، اس میں اغوا کاروں کو ڈالا ہے، کار لفٹر کو ڈالا ہے، تو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے مقدمات۔ تو یہ ایسے مطلب ایسے بلز پاس کر رہے ہیں اور ایسا طریقہ کار نکال رہے ہیں جس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ معاملات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے لیے آگے جو ہے وہ مزید مشکلات آئیں گی۔ اب جو ہے صدارتی آرڈیننس کے ذریعے بھی معاملات ہوں گے، آئینی ترامیم بھی آئیں گی، 27ویں ترامیم کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے۔ اگر 27ویں ترامیم آتی ہے اور یہ جلد کوشش کریں گے کہ 27ویں ترامیم لے کے آئیں، فوجی عدالتوں کا قیام جس میں سویلین کے فوجی ٹرائلز ہوں گے، اور جو ڈیفینیٹلی سی بات ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے جو لوور کورٹس کی جتنے ماتحت عدالتوں کے ججز ہیں، انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کے ججز ہیں، سب کو بلا رکھا ہے 7 نومبر کو۔ اب جب 7 نومبر کو انہوں نے بلا رکھا ہے تو یہاں انہوں نے تھوڑا سسٹم چینج کر دیا ہے، کیونکہ جسٹس یحییٰ آفریدی چاہیں گے کہ 30 کیسز ہوں، 1 مہینے، 1.5 مہینے، 2 مہینے میں سارے فیصلے ہوں تاکہ معاملات حل ہوں، اور وہاں پہ جو حکومت کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں 3 مہینے میں بندہ 3 مہینے تک ایجنسیاں جو ہیں وہ اپنے پاس بندہ رکھ سکتی ہیں، کسٹڈی میں رہے گا، جس طرح 3 امپیو نہیں ہوتا ہے اس طرح کا، اور فوجی عدالتوں کی قیام کی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد ایک اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت اس ٹائم پہ گھبرا گئی ہے، اور حکومت کو لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف کو ریلیف مل رہا ہے، ابھی بھی تحریک انصاف کو ریلیف ملے گا۔ یہ سارے معاملات جو شروع میں ہم ڈسکس کر رہے تھے وہ ابھی تک جو ہے آئینی بینچ کا سربراہ نہیں بن سکا، کیونکہ حکومت ابھی تک کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ جسٹس امین الدین کو پسند کیا گیا ہے کہ جسٹس امین الدین کو کسی طریقے سے وفاقی آئینی بینچ کا سربراہ لگا دیا جائے اور سارے اختیارات ان کو شفٹ کر دیے جائے، مگر یہ فی الحال حالات ایسے نہیں بن رہے، حالانکہ ان کی اکثریت ہے، مگر یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ سے کوئی انبن نہ بن جائے، کیونکہ سپریم کورٹ کی جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہے وہ ہم پہلے بھی کہتے آ رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ نیوٹرل ہے، ان میں یہ چیز نہیں ہے کہ حکومت کے نام ہی نہیں ہے یا حکومت نے کر دیا ہے اور وہ آ کے چیف جسٹس بن گئے اور یہ حکومت کو قاضی فائد عیسیٰ کی طرح ریلیف دیں گے۔ اب حکومت کو سمجھ آ گئی ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ نہیں رہے، ہمیں قاضی فائد عیسیٰ کا طرح دوسرا بندہ چاہیے۔ حکومت چاہ رہی ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ کی طرح ان کو جسٹس امین الدین کی شکل میں وفاقی آئینی بینچ کا سربراہ بھی مل جائے تو حکومت اس پہ خوش رہے گی، پھر حکومت کے معاملات آسان ہو جائیں گے۔ اب جو وفاقی آئینی بینچ کے جتنے بھی کیسز ہیں ابھی تک بینچ نہیں بنا، وہ کیسز سارے ریفر کیے جا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ مزید آگے کیا ہوتا ہے، مگر یہ جو تحریک انصاف یہ پورا جو سٹوری چل رہی ہے، یہ پوری طریقہ کار جو بن رہا ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کو گھیرنے کی سازش ہو رہی ہے۔ حکومت یہی کوشش کر رہی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اتنا سارا پروسیس کرنے کے بعد حکومت دیکھ رہی ہے کہ یہ جو 9 مئی کی کیسز ہیں، ان میں اگر تحریک انصاف کو یہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی نے ججز کو بلا لیے انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کی ججوں کو کہ آپ ٹرائل فاسٹلی کریں جتنے بھی کیسز ہیں، تو پینڈنسی ختم کرنا چاہ رہے ہیں، مگر حکومت کو گھبرا گئی ہے کہ یار یہ کیا معاملات ہو رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ یہ سارے کیسز جو ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اداروں پہ جو حملے کیے گئے ہیں، ان ساروں کیسوں میں یہ لوگ چھوٹ نہ جائیں، یہ معاملات مزید خراب ہو جائیں گے، یہ تو ہمارے لیے بڑی مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ تو حکومت ان معاملات میں لگی ہوئی ہے۔ اب مزید ترامیم آئیں گی، آپ 1-2-3 دن میں دیکھ لیں گے کہ طریقہ کار برابر کیا جائے گا، کیونکہ حکومت نہیں چاہ رہی کہ ایسے معاملات جو ہیں وہ اتنی آسانی سے ختم ہوں، اور ان کے لیے مشکلات آئیں گی۔ اب سپریم کورٹ کا اتحاد بھی نظر آ رہا ہے، جسٹس امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ بنانے کی حکومت کی فل کوشش ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اس میں کتنی کامیاب ہوتی ہے، مگر یہ حکومت پریشان لگ رہی ہے، کیونکہ 26ویں آئینی ترامیم نے ان کو اتنا فائدہ نہیں دیا جتنا یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے۔ ان کی ایکسپیکٹیشن تھی کہ ہمارے طریقہ کار کے مطابق کام ہوگا، جسٹس منصور علی شاہ صاحب ریزائن دیں گے، ان کو سپرسیڈ کیا جائے گا، جسٹس منیب سے بھی جان چھوٹ جائے گی، جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس
امین الدین صاحب آ جائیں گے اور طریقہ کار اور بھی ٹھیک ہو جائے گا. ہم مزید ججوں کو رکھ لیں گے مگر وہ طریقہ کار اس کے مطابق نہیں پڑا. اب یہ 25 ججز کو لے رہے ہیں. اب دیکھا جائے گا کہ ان معاملات پہ سپریم کورٹ کیسے دیکھتی ہے ان کو. یکدم آپ 8 ججز کو رکھنا سپریم کورٹ میں تو ساری نظریں اب سپریم کورٹ کی طرف ہیں, کیونکہ 26ویں آئینی ترامیم میں جو درخواستیں بھی سپریم کورٹ میں پڑی ہیں, اسی طرح مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ ہے اس میں بھی لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کچھ ہل جل کرے گی, کیونکہ ابھی قاضی فائز عیسیٰ رہے نہیں ہیں اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب عمرے سے واپس آ گئے ہیں. انہوں نے بھی سپریم کورٹ میں کیسز سننے ہیں ابھی. تو یہ معاملات آگے جا کے حکومت کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں.